الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ہم میں سے بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں ایک سوال بڑی شد و مد کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، اور جس کے سینے میں ایمان کی رمق موجود ہے اس کے سینے میں یہ ضرور سوال پیدا ہونا چاہیے کہ جنت میں داخل ہونے کے لیے ہمیں کون سے اعمال کرنے ہیں، اور اسی طرح جہنم سے اپنے پہلو کو، اپنے دامن کو بچانے کے لیے ہم نے کیا اعمال کرنے ہیں اور کن کاموں سے دور رہنا ہے. اللہ تعالیٰ کا بے پایا فضل و کرم، انعام و نوازش ہے کہ انہوں نے زندگی کے کسی گوشے میں ہمیں تشنا نہیں چھوڑا ہے، یا اپنی اس کتاب حکیم کے اندر انہوں نے بات کو واضح اور دو ٹوک بیان کیا ہے، یا ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بات کو واضح فرمایا ہے. بیت الخلاء، ٹوائلٹ وغیرہ، اس کی احکامات شریعت میں موجود ہیں، تو جنت اور جہنم میں جانے والی باتیں موجود نہ ہوں گی. آئیے اسی بارے میں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مختصر سی لیکن جامع حدیث پاک سنتے ہیں، اور اس کے آئینے میں پھر میں آپ اپنا اپنا اندازہ، اپنے اپنے ایمان کا جائزہ لیتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. امام ترمذی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما يدخل الناس الجنہ. حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، پوچھا گیا کہ لوگوں کو جنت میں سب سے زیادہ داخل کرنے والی چیزیں کیا ہیں. کتنا عمدہ، کتنا بہترین اور کتنا ہم سے متعلقہ سوال ہے، اور کاش ہم اس سوال کو بھی سمجھے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں جو کچھ فرمایا اسے بھی اپنے دل و دماغ پر ثبت کر لیں. کیا ہیں وہ چیزیں جو بہت زیادہ لوگوں کو جنت میں داخل کرتی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیزیں جواب میں ارشاد فرمائی، دو چیزیں، اور یہ دونوں چیزیں اللہ کے فضل و کرم سے شریعت کے دو پہیے ہیں، ان دونوں پر شریعت کی گاڑی چلتی ہے. اگر ان میں ایک ہو دوسرا نہ ہو تو شریعت کا کچھ فائدہ نہیں، اگر دونوں نہ ہو تو مزید خرابی. فرمایا تقوى اللہ وحسن الخلق، ایک حقوق اللہ کے متعلق بات ہے اور ایک حقوق العباد کے متعلق بات ہے. نماز پڑھ کے کوئی یہ نہ سمجھے کہ اب میں باہر جا کے لوگوں کا حق مار لوں، میرے لیے معافی ہے کیونکہ میں نے نماز پڑھ لی ہے، یا باہر غریبوں مسکینوں کی جیب میں پیسے ڈال کر کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ اس پر نماز جو ہے معاف ہو گئی ہے. دونوں چیزیں اکٹھی ہیں، اور جب تک اکٹھی ہیں ان کا نام ہی شریعت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی چیز اللہ کا تقوی اختیار کرنا، اور تقوی کیا ہے ہم نے بارہا سنا ہے، اپنے دامن کو گناہوں سے بچانا اور جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا ہے انہیں بچا لانا، یہ تقوی ہے. اور دوسری بات
لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، بہتر برتاؤ کرنا، اچھے طریقے سے پیش آنا. میں آپ اگر ہم اپنے آپ کو دیکھیں تو دونوں میں سے ایک چیز میں، اور بڑی تعداد ایسی بھی ہے جو دونوں ہی میں ناکام اور فیل ہے، پھر ہم کیسے جنت میں جا سکتے ہیں؟ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دو چیزیں کثرت کے ساتھ اگر لوگ کریں تو اللہ کے فضل و کرم سے لوگوں کی بڑی تعداد جنت میں داخل ہو جائے. حدیث پاک کا دوسرا رخ، وَسُئِلَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عَنْ أَكْثَرِ مَا يُدْخِلُ النَّاسَ النَّارِ. دوسری چیز کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سی چیزیں ہیں جس کے سبب زیادہ تر لوگ جہنم میں جائیں گے؟ یہ بھی ہمارے کام کی چیز ہے کہ نہیں ہے؟ کون سی چیزیں ہیں جو زیادہ تر لوگوں کو جہنم میں گرائیں گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں بھی دو باتیں ہی ارشاد فرمائیں، دو چیزوں کی نشاندہی فرمائیں، اور اللہ معاف کرے یہ دونوں ہی چیزیں بہت سے ان دونوں پرچوں میں ناکام ہیں. کیا فرمایا؟ الفم والفرج، دو چیزیں، ایک زبان کہ اس کی وجہ سے بہت سے لوگ جہنم کی آگ کا ایندھن بنیں گے. اور میں آپ اگر اپنا جائزہ لیں تو ہماری زبانوں سے دن بھر میں ایسے ایسے الفاظ نکلتے ہیں کہ اگر خود رات کو ہم سوچیں یا سنیں تو شرمندگی سے پانی پانی ہو جائیں. اور بڑے بڑے معزز لوگ، بڑے بڑے بظاہر وقار، عزت والے، شرف والے لوگ، لوگوں کے سامنے یا پردوں کے پیچھے لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل کیسی کیسی زبان بولتے ہیں. تو جہنم میں جانے والوں کی ایک بڑی تعداد ہو جو اپنی زبان پر قابو نہیں رکھتی ہے. اور کتنے ہی گناہ ہیں جو زبان سے سرزد ہوتے ہیں، غیبت ہے، جھوٹ ہے، چغلی ہے، اسی طرح لگائی بھجائی ہے، اسی طرح فتنے کی آگ بھڑکانا ہے، اور یہ انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی، کہ دو بندوں کے درمیان بھی اسی زبان کی وجہ سے جھگڑا ہوتا ہے، اور ملکوں کے درمیان، بر اعظموں کے درمیان بھی یہی زبان جو ہے جلدی پر تیل کا کام دے. تو پہلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زبان بہت سے لوگوں کے جہنم میں جانے کا باعث بنے گی، اور دوسرا شرمگاہ، کہ جب اسے حلال طریقے سے، حلال ذریعے میں استعمال نہ کیا جائے، حرام کاری کی جائے، تو بہت سے لوگ اس کی وجہ سے جہنم کی آگ کا ایندھن بنیں گے. اب میں آپ غور کریں کہ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نشان زدہ باتوں کے بارے میں انتہائی زیادہ لاپرواہی، غفلت، کوتاہی یا سستی کا شکار ہے. اور یہ جہنم والی جو دو باتیں ہیں، انہی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور انداز سے بہت ہی عمدہ پیرائے میں بیان کیا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بات کریں اور عمدہ نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یضمن لی، ذرا توجہ سے اس بات کو سنیے گا، من یضمن لی ما بین لحیی وما بین رجلی اضمن له الجنہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. بڑے بولنے کے طریقے سکھائے جاتے ہیں، اور باقاعدہ کالجز، یونیورسٹیز میں بطور ایک سبجیکٹ بھی ان چیزوں کو پڑھایا جاتا ہے. آج سے 1400 برس پہلے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کی نشاندہی کی ہے،
شاید آج کی جدید سائنس بھی اب تک اس تک نہیں پہنچ سکی ہے. کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ جو شخص مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دے، دو چیزوں کی گارنٹی دے دے، میں اللہ کا پیغمبر رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مجھ پر وحی آتی ہے اور میں اللہ کے حکم کے بغیر زبان کو حرکت نہیں دیتا ہوں، میں اس شخص کو ابھی جنت کی بشارت دیتا ہوں. کتنی بشارتیں ملتی رہتی ہیں لوگوں کو، اور یہ وہ بشارت ہے جس میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں، اور جو شک و شبہ کرے اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. جو مجھے ضمانت دے، گارنٹی دے، میں اللہ کا پیغمبر اسے ابھی جنت میں داخل ہونے کی بشارت دیتا ہوں. کیا ہیں وہ دو چیزیں؟ فرمایا دو جبڑوں کے درمیان جو چیز ہے، دو جبڑوں کے درمیان جو چیز ہے زبان، اور دو ٹانگوں کے درمیان جو چیز ہے شرمگاہ، جو ان کی حفاظت کرنے کی ضمانت دے، انہیں بے لگام ہونے سے بچانے کی گارنٹی دے، میں اسے جنت میں داخل ہونے کی بشارت دیتا ہوں. اب فیصلہ میرے آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، اور کوئی یہ نہ کہے کہ میری عادت بن چکی ہے کہ میں چپ نہیں رہ سکتا. دنیا میں ہر چیز ممکن ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اگر عزم صادق، پختہ ارادہ موجود ہو اور دل میں میل، کچیل اور کھوٹ نہ ہو. ہم کیسے کیسے کام اللہ کے فضل و کرم سے، جن کی نیت کرتے ہیں سچے دل کے ساتھ، عزم باندھتے ہیں اور لوگوں کی نظروں میں بظاہر وہ ناممکن ہوتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے کر دیتے ہیں. تو یہ زبان پر قابو رکھنا کہ ہمارے بس میں نہیں ہے. تھوڑا عرصہ اس میں تکلیف ہوگی، اذیت ہوگی، اپنے پر جبر کرنا پڑے گا، جان جوکھوں میں ڈالنی پڑے گی، لیکن اس کے بعد اللہ ایسی آسانی فرمائیں گے کہ ہمارے وہم و گمان میں بھی نہ ہو. اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان دونوں چیزوں کو جو جنت میں لے جانے والی ہیں، تقوی اور بہترین اخلاق، ان دونوں چیزوں کو بھرپور طریقے سے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور جہنم میں لے جانے والی تو دو چیزیں ہیں، ان دونوں چیزوں کے بارے میں ہمیں انتہائی زیادہ محتاط رویہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ہماری گزشتہ لغزشوں کو، خطاؤں کو معاف فرمائے. آمین. اور مرتے دم تک ان دونوں چیزوں کو ہمیں بے لگام ہونے سے محفوظ و معمون فرمائے. اللہ رب العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اپنے فضل و کرم سے تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے، بے روزگاروں کو رزق حلال و فراخ عطا فرمائے، بے ہدایتوں کو ہدایت عطا فرمائے، بے اولادوں کو نیک صالح متقی اولاد عطا فرمائے. اپنے فضل و کرم سے ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک میں اسلام کے سچے حقیقی اصل نام لیواؤں کو سرفراز و سربلند فرمائے، ملک و ملت کے دشمنوں کو، غداروں کو نیست و نابود فرمائے، تمام کائنات کے مظلوم و مقہور مسلمانوں کی نصرت و تائید فرمائے، ان پر ظلم و ستم کرنے والوں کو تمام دنیا کے لیے نشانہ عبرت بنائے. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.